اللهم صل وسلم وبارك على سيد الاولين والاخرين. جو نعتیں میں نے آئی ڈی پہ بھی لائیو سنائی ہیں ان سے ہٹ کے میں سناتا ہوں. بلکہ ایک نعت میں یہاں پہ بھی سناتا ہوں, بہت سارے ساتھیوں نے کہا ہے, سب کے دو بھائی صلی اللہ علیہ وسلم. شاعر کہتا ہے, تیری آنکھیں تیری تیرا شانہ دیکھوں, تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں, بارگاہ خواب میں منظر یہ سہانا دیکھوں, تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں, اور لوگ سارے تو تیرے شہر کے دیوان, میری خواہش ہے کہ میں تیرا زمانہ دیکھوں, میری خواہش ہے کہ میں تیرا زمانہ دیکھوں, تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا دیکھوں, اور تیرے کمبل سے تیرے جسم کی خوشبو سونگوں, آقا خوشبو سونگوں, تجھ پہ اترا تھا جو حکمت کا خزانہ دیکھوں, تجھ پہ اترا تھا جو حکمت کا خزانہ دیکھوں, بارگاہ خواب میں منظر یہ سہانا دیکھوں, تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں.